أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إسماعيل، مالك، نافع اور عبد الله بن دينار اور زيد بن أسلم حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی اس کی طرف قیامت کے دن نظر نہیں کرے گا جو اپنا کپڑا غرور کے سبب سے زمین پر گھسیٹ کر چلے. احمد بن یونس، زبیر، موسیٰ بن عقبہ، سالم بن عبداللہ اپنے والد عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنا کپڑا پہن کر غرور کے ساتھ چلے تو اللہ تعالی اس کی طرف قیامت کے دن نظر نہیں فرمائے گا. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا تہبند ایک طرف لٹکا ہوا ہوتا ہے یا اس میں گرہ لگانے کی ضرورت ہوتی ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم ان میں سے نہیں ہو جو غرور کے سبب سے ایسا کرتے ہیں. محمد، عبدالعلیٰ، یونس، حسن، ابو بکرہ سے روایت کرتے ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے کہ سورج گرہن ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عجلت کے ساتھ کپڑا گھسیٹتے ہوئے کھڑے ہوئے یہاں تک مسجد پہنچے اور لوگ بھی جمع ہو گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت نماز پڑھی، پھر آفتاب روشن ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگوں کی طرف متوجہ ہو گئے اور فرمایا کہ آفتاب و ماہتاب اللہ تعالی کی نشانیاں ہیں، جب تم ان میں گرہن دیکھو تو نماز پڑھو اور اللہ تعالی سے دعا کرو یہاں تک کہ گرہن دور ہو جائے. اسحاق ابن شمیل، عمر بن ابی زائدہ، عون بن ابی جحیفہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے بیان کیا کہ بلال کو میں نے دیکھا کہ وہ ایک نیزہ لے کر آئے اور اس کو زمین میں گاڑ دیا، پھر نماز کی اذان کہی. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ حلہ پہنے ہوئے اس طرف اس کو سمیٹے ہوئے تھے، باہر تشریف لائے اور نیزہ کی طرف منہ کر کے دو رکعت نماز پڑھی. میں نے دیکھا کہ آدمی چوپائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے نیزہ کے پرے چل رہے تھے. آدم، شعبہ، سعید بن ابی سعید مقبوری، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ٹکنوں کے نیچے ازار باندھا وہ دوزخ میں ہوگا. عبداللہ بن یوسف، مالک، ابو زناد، اعرج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ قیامت کے دن اس شخص کی طرف نظر نہیں کرے گا جو اپنا ازار غرور کی وجہ سے گھسیٹ کر چلے. آدم، شعبہ، محمد بن زیاد، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ ایک آدمی حلہ پہنے ہوئے اپنے سر میں کنگھی کرتا ہوا اپنے دل میں بہت خوش ہوتا جا رہا تھا کہ اللہ تعالی نے اس کو دھنسا دیا اور قیامت تک اسی طرح دھنستا رہے گا۔ سعید بن عفیر، لیس، عبد الرحمن بن خالد، ابن شہاب، سالم بن عبداللہ اپنے والد سے نقل کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک شخص اپنا ازار گھسیٹتا ہوا چلا جا رہا تھا کہ اسے دھنسا دیا گیا اور وہ قیامت تک زمین میں دھنسایا جاتا رہے گا۔ یونس نے زہری سے اس کے مطابق حدیث روایت کی ہے اور شعیب نے اس کو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوعاً روایت نہیں کیا۔ عبداللہ بن محمد، وہب بن جریر، جریر بن زید کہتے ہیں کہ میں سالم بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر کے دروازے پر تھا تو انہوں نے بیان کیا کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح فرماتے ہوئے سنا ہے۔ مطر بن فضل، شباباہ، شعباہ بیان کرتے ہیں کہ میں محارب بن دسار سے اس حال میں ملا کہ وہ گھوڑے پر سوار دار القضاء کورٹ کی طرف جا رہے تھے۔ میں نے ان سے اس حدیث کے متعلق دریافت کیا تو انہوں نے کہا کہ میں نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو بیان کرتے ہوئے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنا کپڑا غرور کی وجہ سے گھسیٹ کر چلے تو اللہ تعالی اس کی طرف قیامت کے دن نہیں دیکھے گا۔ میں نے محارب سے پوچھا کیا آپ نے ازار کا تذکرہ کیا تو انہوں نے بیان کیا کہ ازار و قمیض کی تخصیص نہیں فرمائی۔ جبلہ بن سحیم اور زید بن اسلم اور زید بن عبداللہ بن عمر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں اور لیس نے نافع سے بواسطہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اسی طرح روایت کیا اور موسیٰ بن عقبہ، عمر بن محمد اور قدامہ بن موسیٰ نے سالم سے انہوں نے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا کہ جو شخص اپنا کپڑا گھسیٹ کر چلے۔ ابو الیمان، شعیب، زہری، عروہ بن زبیر، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا زوجہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتی ہیں کہ رفاعہ قرظی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس حال میں حاضر ہوئی کہ میں بھی آپ کے پاس بیٹھی ہوئی تھی اور آپ کے پاس حضرت ابو بکر بھی تھے۔ اس نے عرض کیا یا رسول اللہ، میں رفاعہ کی زوجیت میں تھی، انہوں نے مجھے طلاق بتہ دے دی، اس کے بعد میں نے عبد الرحمن بن زبیر سے نکاح کیا، لیکن یا رسول اللہ، اس کے پاس عضو خاص کپڑے کے پھندنے کی طرح ہے اور اپنی چادر کا ایک کونا پکڑ کر دکھایا کہ یوں اور اس طرح ہے۔ خالد بن سعید جو دروازے پر کھڑے تھے اور داخلہ کی اجازت نہیں ملی تھی نے اس عورت کی آواز سنی، انہوں نے کہا اے ابو بکر، اس عورت کو کیوں نہیں روکتے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بلند آواز سے بول رہی ہے؟ پس نہیں، واللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے اور اس عورت سے فرمایا شاید تو رفاعہ کے پاس لوٹنا چاہتی ہے اور ایسا ہو نہیں سکتا،
تا آنکہ وہ تیری لذت اور تو اس کی لذت نہ چکھ لے، اس کے بعد یہی دستور بن گیا۔ عبدان، عبداللہ، یونس، زہری، علی بن حسین، حسین بن علی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر مانگی، پھر روانہ ہوئے تو میں اور زید بن حارثہ آپ کے پیچھے چلے، یہاں تک کہ آپ کے گھر میں تشریف لائے جہاں حمزہ تھے۔ آپ نے اجازت مانگی تو انہوں نے ان لوگوں کو اجازت دے دی۔ قتیبہ، حماد، ایوب، نافع، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ ایک شخص نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، محرم کون سے کپڑے پہنے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محرم قمیص، پاجامہ اور برنس، ٹوپی اور موزے نہ پہنے، مگر یہ کہ اسے جوتا میسر نہ ہو سکے تو ٹخنوں کے نیچے نیچے موزہ پہن لے، ٹخنے نہیں چھپنے چاہیے۔ عبداللہ بن عثمان، ابن عیینہ، عمرو، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن ابی کے پاس تشریف لائے جبکہ وہ قبر میں رکھا جا چکا تھا، تو اس کے نکالنے کا حکم دیا۔ جب وہ نکالا گیا تو آپ نے اپنے دونوں گھٹنوں پر اس کو رکھا اور اس پر دم کیا اور اسے اپنی قمیض پہنائی۔ واللہ اعلم۔ صدقہ، یحییٰ بن سعید، عبید اللہ، نافع، عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ جب عبداللہ بن ابی کا انتقال ہوا تو اس کے بیٹے نے، جو مومن تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ اپنی قمیض عنایت فرما دیں تاکہ اس کا کفن بنا لوں اور اس پر آپ نماز پڑھ دیجئے اور اس کی بخشش کے لیے دعا کر دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قمیض دے دی اور فرمایا کہ جب فارغ ہو جاؤ تو مجھے بتا دینا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، کیا اللہ نے آپ کو منافقین پر پڑھنے سے منع نہیں فرمایا؟ چنانچہ اللہ تعالی نے فرمایا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے بخشش کی دعا کریں یا نہ کریں، اگر آپ ان کے لیے 70 بار بھی بخشش کی دعا کریں تو اللہ تعالی انہیں کبھی نہ بخشے گا۔ پھر یہ آیت نازل ہوئی کہ ان میں سے جو مر جائے، کسی پر کبھی بھی نماز نہ پڑھو، تو ان پر نماز پڑھنی ترک کر دی۔ عبداللہ بن محمد، ابو عامر، ابراہیم بن نافع، حسن، طاووس، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بخیل اور خیرات کرنے والے کی ایک مثال بیان کی ہے کہ وہ ان دو آدمیوں کی طرح ہیں جو لوہے کی دو زرہیں پہنے ہوئے ہیں، ان کے دونوں ہاتھ سینوں اور ہنسلیوں تک پہنچے ہوئے ہیں۔ صدقہ کرنے والا جب بھی صدقہ کرنے کا ارادہ کرے گا تو وہ زرہ چوڑی اور ڈھیلی ہو جائے گی، یہاں تک کہ پاؤں کے پاس آ جائے گی اور پیر کی انگلیوں کو ڈھک لے گی، اور جب بخیل صدقہ کرنے کا ارادہ کرے گا تو اس کی زرہ اس پر تنگ ہوتی جائے گی اور ہر حلقہ اپنی جگہ پر جکڑے ہوئے ہوگا۔
حضرت ابو ہریرہ کا بیان ہے کہ میں نے رسول اللہ کو اپنی انگلیاں اپنی جیب میں ڈال کر بتاتے ہوئے دیکھا کہ وہ اس کو کشادہ کرنا چاہتا ہے لیکن کشادہ نہیں ہوتا ہے۔ اور حنزلہ نے بیان کیا کہ میں نے طاووس سے سنا، انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جبتان کا لفظ سنا ہے، اور جعفر نے اعرج سے جبتان کا لفظ روایت کیا۔ قیس بن حفص، عبد الواحد، اعمش، ابو الزحا، مسروق، حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم رفع حاجت کے لیے گئے، پھر واپس ہوئے تو میں آپ کے پاس پانی لے کر آیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا، اس وقت آپ شامی جبہ پہنے ہوئے تھے، آپ نے کلی کی، ناک میں پانی ڈالا اور منہ دھویا، پھر اپنا ہاتھ آستینوں سے نکالنے لگے، لیکن وہ تنگ تھیں اس لیے جیب کے نیچے سے نکالا، پھر دونوں ہاتھوں کو دھویا اور سر کا اور دونوں موزوں کا مساح کیا۔ ابو نعیم، زکریہ، عامر، عروہ بن مغیرہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ میں ایک رات سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا، آپ نے پوچھا کیا تمہارے پاس پانی ہے، میں نے کہا ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری سے اترے پھر چلے، یہاں تک کہ رات کی تاریکی میں نظر سے اوجھل ہو گئے، پھر واپس ہوئے تو میں نے چھاگل سے پانی آپ پر پانی بہایا، آپ نے اپنا منہ اور ہاتھ دھوئے، اس وقت آپ اون کا ایک جبہ پہنے ہوئے تھے، آپ اپنا ہاتھ اس سے نہیں نکال سکے، یہاں تک کہ جبہ کے نیچے سے نکالا، پھر اپنے دونوں ہاتھ دھوئے، سر کا مساح کیا، پھر میں جھکا کہ آپ کے موزے اتار دوں، تو آپ نے فرمایا نہیں، چھوڑ دو، میں نے یہ پاکیزگی کی حالت میں پہنے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر مساح کیا۔ قتیبہ بن سعید، لیس ابن ابی ملیکہ، مسور بن مخرمہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چند قبائیں تقسیم کی لیکن مخرمہ کو کچھ نہیں دیا، تو مخرمہ نے کہا اے بیٹے، میرے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں چل، میں ان کے ساتھ روانہ ہوا، جب وہاں پہنچے تو انہوں نے کہا اندر جا اور میرے لیے قبا مانگ، میں گیا اور ان کے لیے مانگا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس باہر تشریف لے آئے، اس حال میں کہ انہی قبا میں سے ایک قبا آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے یہ تیرے لیے چھپا رکھی تھی، آپ نے ان کی طرف دیکھا اور فرمایا، مخرمہ راضی ہوا۔ قتیبہ بن سعید، لیس، یزید بن ابی حبیب، ابو الخیر، عقبہ بن عامر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ریشمی فروج قبا ہدیہ میں پیش کی گئی، آپ نے اسے زیب تن فرمایا اور اسی حالت میں نماز پڑھی، پھر نماز سے فارغ ہوئے تو اس طرح سختی سے اتار پھینکا گویا کہ اس کو ناپسند فرما رہے ہوں، پھر فرمایا یہ متقیوں کے لیے مناسب نہیں ہے،
عبداللہ بن یوسف نے لیث سے اس کی متابعت میں روایت کی اور دوسرے لوگوں نے فروج حریر کا لفظ روایت کیا۔ اسماعیل، مالک، نافع، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ، محرم کون سے کپڑے پہنے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قمیص، عمامے اور پائجامے اور ٹوپی اور موزے نہ پہنو، مگر یہ کہ کسی شخص کے پاس جوتا نہ ہو تو وہ موزے پہن لے، اس طرح کہ ٹخنوں کے نیچے سے کاٹ دے، اور نہ ہی ایسے کپڑے پہنو جو زعفران اور ورس سے رنگے ہوئے ہوں۔ ابو نعیم، سفیان، عمرو، جابر بن زید، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کے پاس ازار نہ ہو تو وہ پائجامہ پہنے، اور جس کے پاس جوتے نہ ہوں تو وہ موزے پہنے۔ موسیٰ بن اسماعیل، جویریہ، نافع، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ایک شخص کھڑا ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہم لوگوں کو حالت احرام میں کس قسم کے لباس کے پہننے کا حکم دیتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قمیص، پائجامے، عمامے، ٹوپی اور موزے نہ پہنو، مگر وہ آدمی جس کے پاس جوتے نہ ہوں تو ایسے موزے پہنے جو ٹخنوں سے نیچے ہوں، اور نہ ہی کوئی ایسا کپڑا پہنے جو زعفران یا ورس سے رنگا ہو۔ علی بن عبداللہ، سفیان، زہری، سالم اپنے والد سے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محرم قمیص، عمامہ اور پائجامہ اور ٹوپی نہ پہنے، اور نہ وہ کپڑا پہنے جو زعفران یا ورس سے رنگا ہوا ہو، اور نہ ہی موزے پہنے، مگر وہ شخص جس کے پاس جوتے نہ ہوں اس کو اجازت ہے، اگر جوتا نہ ہو تو ٹخنوں کے نیچے سے موزوں کو کاٹ لے۔ ابراہیم بن موسیٰ، ہشام، معمر، زہری، عروہ، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ مسلمانوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی اور ابو بکر نے بھی ہجرت کا سامان کیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ٹھہر جاؤ، اس لیے کہ امید ہے مجھے بھی ہجرت کا حکم دیا جائے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، کیا آپ کو اس کی امید ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے ساتھ رہنے کی غرض سے رک گئے اور اپنی دو سواریوں کو چار ماہ تک سمر کی پتیاں کھلاتے رہے۔ عروہ کا بیان ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ ایک دن ہم لوگ اپنے گھر میں ٹھیک دوپہر کے وقت بیٹھے تھے کہ کسی کہنے والے نے ابو بکر سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں، اس حال میں کہ چہرے کو ڈھکے ہوئے ہیں، اور ایسے وقت تشریف لائے ہیں کہ اس وقت ہمارے پاس نہیں آتے تھے، اس لیے ابو بکر نے عرض کیا
میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، واللہ آپ اس وقت کسی بڑے کام کی وجہ سے تشریف لائے ہیں۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور اندر آنے کی اجازت مانگی، اجازت ملی تو تشریف لائے۔ جب اندر داخل ہوئے تو ابو بکر سے فرمایا، تمہارے پاس جتنے لوگ ہیں ان کو ہٹا دو۔ ابو بکر نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، یہ تو صرف آپ کے گھر کے لوگ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ہجرت کا حکم دیا گیا۔ ابو بکر نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، کیا میں بھی ساتھ رہوں گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ ابو بکر نے عرض کیا، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، آپ دو سواریوں میں سے ایک لے لیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیمت کے عوض لوں گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیان ہے کہ ہم نے ان دونوں کے لیے سامان سفر تیار کیا اور ناشتہ تیار کر کے چمڑے کی تھیلی میں رکھ دیا۔ اسماء بنت ابی بکر نے اپنا دوپٹہ پھاڑا اور اس سے تھیلی کا منہ باندھ دیا، اسی وجہ سے ان کو ذاتن نطاق کہا جاتا ہے۔ پھر جبل سور کے غار میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر چلے گئے، وہاں تین رات رہے۔ عبداللہ بن ابی بکر جو ذہین اور نو عمر لڑکا تھا، ان دونوں کے پاس رات گزارتا تھا اور صبح ہوتے ہی وہاں سے روانہ ہو جاتا، اور صبح کے وقت قریش میں اسی طرح ہوتا، گویا کہ اس نے رات بھی انہی کے ساتھ گزاری ہے۔ کسی سے کوئی بات سنتے تو یاد رکھتے، اور جب رات آتی تو دونوں کے پاس آ کر بتا دیتے۔ جب ایک گھڑی رات گزر جاتی تو عامر بن فہیرہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا غلام اپنی بکریاں لے جاتا اور چراتا، دونوں وہیں رات گزارتے، یہاں تک کہ عامر بن فہیرہ تاریکی میں وہاں سے روانہ ہو جاتا۔ تین رات تک یہ ایسا کرتے رہے۔ ابو الولید مالک زہری انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے سال مکہ میں داخل ہوئے تو اس وقت آپ سر پر خود پہنے ہوئے تھے۔ اسماعیل بن عبداللہ مالک، اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلا جا رہا تھا، اس حال میں کہ دھاری دار نجرانی چادر اوڑھے ہوئے تھے جس پر چوڑی کناریاں بنی ہوئی تھیں۔ ایک اعرابی آپ سے ملا، اس نے آپ کی چادر پکڑ کر اتنے زور سے کھینچی کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مونڈھے کے اوپر اس چادر کی رگڑ کے نشان دیکھے۔ پھر اس نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرے لیے اللہ کے مال سے جو تیرے پاس ہے حکم دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف متوجہ ہوئے، پھر ہنسے اور اس کو کچھ دیے جانے کا حکم دیا۔ قتیبہ بن سعید، یعقوب بن عبد الرحمن، ابو حازم، سہل بن سعد کہتے ہیں کہ ایک عورت بردہ لے کر آئی۔ سہل نے پوچھا، تم جانتے ہو کہ بردہ کیا چیز ہے؟ انہوں نے کہا، ہاں، بردہ وہ چادر ہے جس کے کناری جھالر بنی ہو۔
اس عورت نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں نے اس کو اپنے ہاتھ سے بنا ہے تاکہ آپ کو پہناؤں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چادر لے لی اور اس کی آپ کو ضرورت بھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس اس حال میں تشریف لائے کہ اس کا تہبند باندھے ہوئے تھے۔ قوم میں سے ایک شخص نے اس کو چھوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہمیں پہننے کو دے دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا۔ پھر اس مجلس میں بیٹھے رہے جب تک کہ اللہ تعالی نے چاہا، پھر واپس تشریف لے گئے اور وہ چادر لپیٹ کر اس آدمی کے پاس بھیج دی۔ اس آدمی سے لوگوں نے کہا، تو نے اچھا نہیں کیا کہ آپ سے سوال کیا، حالانکہ تو جانتا ہے کہ آپ کسی سائل کو رد نہیں فرماتے۔ اس آدمی نے کہا، واللہ، میں نے تو اس لیے مانگا ہے کہ جب میں مر جاؤں تو میرا کفن بنے۔ سہل نے بیان کیا کہ وہ چادر اس کے کفن میں دے دی گئی۔ ابو الیمان، شعیب، زہری، سعید بن مسیب، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ میری امت میں سے 70,000 کی ایک جماعت ہوگی، وہ جنت میں بغیر حساب کے داخل ہوگی، ان کے چہرے چاند کی طرح درخشاں ہوں گے۔ عکاشہ بن محسن اسدی اپنی چادر کو اٹھا کر کھڑے ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے لیے دعا کیجئے کہ میں ان لوگوں میں شامل ہو جاؤں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، اس کو ان لوگوں میں شامل کر۔ پھر ایک انصاری صاحب کھڑے ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے لیے بھی دعا کیجئے کہ میں ان لوگوں میں سے ہو جاؤں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عکاشہ تم سے بازی لے گیا۔ عمرو بن عاصم، حمام، قتادہ، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے ان سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس قسم کے کپڑے زیادہ محبوب تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ حبارہ، ایک قسم کی چادر محبوب تھی۔ عبداللہ بن ابی اسود، معاذ کے والد، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حبرہ، ایک قسم کی چادر کو بہت زیادہ پسند فرماتے تھے۔ ابو الیمان، شعیب، زہری، ابو سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، زوجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہتی ہیں کہ جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو اس وقت ان کو حبرہ، ایک چادر کا نام ہے، چادر سے ڈھانکا گیا تھا۔ یحییٰ بن بکیر، لیس، عقیل، ابن شہاب، عبید اللہ بن عبد اللہ بن عتبہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور عبد اللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں اپنے چہرے پر خمیصہ ڈالتے، جب سانس گھٹنے لگتا تو اسے اپنے چہرے سے ہٹاتے اور اسی حالت میں فرماتے کہ یہود و نصارہ پر اللہ کی لعنت ہو
کہ انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو مسجدیں بنا لیا اور ان لوگوں نے جو کیا اس سے اپنی امت کو ڈراتے تھے۔ موسیٰ بن اسماعیل، ابراہیم بن سعد، ابن شہاب، عروہ، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی چادر اوڑھ کر نماز پڑھی جس پر نقش و نگار تھے۔ جب ان پر نظر پڑی تو سلام پھیر کر فرمایا کہ میری اس چادر کو ابو جہم کے پاس لے جاؤ، اس نے مجھے ابھی اس نماز میں غافل کر دیا ہے، اور میرے پاس ابو جہم بن حذیفہ بن غانم کی جو بنی عدی بن کعب سے ہے اس کی انبجانی چادر لے آؤ۔ مسدد، اسماعیل، ایوب، حمید بن ہلال، حضرت ابو بردہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک چادر اور ایک گاڑھا تہبند ہم لوگوں کے پاس لے کر آئیں اور بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی دونوں کپڑوں میں وفات پائی۔ محمد بن بشار، عبد الوہاب، عبید اللہ، خبیب، حفص بن عاصم، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ملامسہ، منابزہ اور دو نمازوں سے منع فرمایا، اور وہ دو نمازیں یہ ہیں فجر کے بعد طلوع آفتاب تک اور عصر کے بعد غروب آفتاب تک نماز پڑھنے سے منع فرمایا، اور ایک ہی کپڑے سے منع فرمایا، اس طرح کہ اس کی شرمگاہ اور آسمان کے درمیان کچھ نہ ہو، اور گھوٹ مار کر بیٹھنے سے منع فرمایا۔ یحییٰ بن بکیر، لیث، یونس ابن شہاب، عامر بن سعد، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو قسم کے لباس سے اور دو قسم کی بیع سے منع فرمایا ہے، بیع میں تو ملامسہ اور منابزہ سے منع فرمایا، اور ملامسہ یہ ہے کہ کوئی آدمی دوسرے آدمی کا کپڑا رات یا دن کو چھو لے اور الٹ پلٹ نہ کرے، اور یہی بیع ہو جائے، اور منابزہ یہ ہے کہ ایک شخص دوسرے پر اپنا کپڑا پھینک دے اور دوسرا اس پر پھینک دے، اور بغیر دیکھے ہوئے اور باہمی رضا مندی کے بغیر یہ بیع ہو جائے، اور اشتمال سماؤ سے منع فرمایا، اور سماؤ یہ ہے کہ اپنا کپڑا اپنے ایک کندھے پر اس طرح ڈالے کہ دوسرا کھلا رہے اور اس پر کپڑا نہ ہو، اور دوسرا لباس جس سے منع فرمایا یہ ہے کہ ایک کپڑا لپیٹ کر بیٹھا ہوا ہو اور اس کی شرمگاہ پر کوئی کپڑا نہ ہو۔ اسماعیل، مالک، ابو زناد، اعرج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو قسم کے لباس سے منع فرمایا ہے، ایک یہ کہ مرد ایک ہی کپڑے میں اس طرح گھوٹ مار کر بیٹھے کہ اس کی شرمگاہ پر اس میں سے کچھ بھی نہ ہو، دوسرے یہ کہ ایک ہی کپڑا اس طرح لپیٹے کہ اس کے ایک پہلو پر کچھ بھی نہ ہو، اور ملامسہ اور منابزہ سے منع فرمایا۔ محمد، مخلد ابن جریج، ابن شہاب،
عبید اللہ بن عبد اللہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوٹ مارنے سے منع فرمایا ہے، اور یہ کہ کوئی شخص ایک کپڑا اس طرح پہنے کہ اس کی شرمگاہ پر اس کپڑے کا کوئی حصہ نہ ہو۔ ابو نعیم اسحاق بن سعید، سعید بن عمرو بن سعید بن عاص، ام خالد بنت خالد کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کپڑے لائے گئے جس میں خمیصہ بھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ کسے پہناؤں؟ لوگ خاموش رہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس ام خالد کو بلاؤ۔ چنانچہ وہ اٹھا کر لائی گئی، آپ نے خمیصہ ہاتھ میں لے کر اس کو پہنا دی اور فرمایا کہ اللہ کرے اس کپڑے کو پرانا ہونے اور پھٹنے تک استعمال کرے، پورے طور پر اس سے کام لے، اور اس میں سبز یا زرد رنگ کے نقش و نگار تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ام خالد، حاذا سناح، اور سناح حبشی زبان میں حسن کو کہتے تھے، مطلب یہ کہ اے ام خالد یہ کس قدر حسین معلوم ہوتی ہے۔ محمد بن مسنا ابن ابی عدی ابن عون محمد حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ جب ام سلیم کے بچہ پیدا ہوا تو مجھ سے کہا کہ اے انس، اس بچے کی نگرانی کرو، اسے کھانے کی کوئی چیز نہ ملے، یہاں تک کہ اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے جاؤ تاکہ آپ اس کی تحنیک فرما دیں۔ میں اس لڑکے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے گیا تو دیکھا کہ آپ باغ میں تھے، حریسیہ کملی پہنے ہوئے تھے اور اس سواری کی پیٹھ پر نشان لگا رہے تھے جس پر آپ فتح مکہ میں مکہ تشریف لے گئے تھے۔ محمد بن بشار عبد الوہاب ایوب اکریمہ کہتے ہیں کہ رفاعہ نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی، پھر اس سے عبد الرحمن قرظی نے نکاح کیا۔ حضرت عائشہ کا بیان ہے کہ سبز دوپٹہ اوڑھے ہوئے تھی، اس نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اپنے شوہر کی شکایت کی اور اپنے جسم کی کھال دکھائی جس پر سبزی تھی۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، عورتیں چونکہ ایک دوسرے کی مدد کرتی تھیں اس لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا، میں نے کسی مومن عورت کے ساتھ ایسا برا سلوک ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، اس کی کھال اس کے کپڑے سے زیادہ سبز ہو گئی ہے۔ راوی کا بیان ہے کہ عبد الرحمن نے سنا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئی ہے، چنانچہ وہ اپنے ساتھ دو بیٹوں کو جو دوسری بیوی سے تھے لے کر آئے۔ اس عورت نے بیان کیا کہ واللہ اس کا کوئی قصور نہیں، مگر یہ کہ اس کے پاس جو چیز عضو خاص ہے اس سے میری تشفی نہیں ہوتی، اور اپنے کپڑے کا کنارہ پکڑ کر دکھایا۔ عبد الرحمن نے کہا یا رسول اللہ، اللہ کی قسم یہ جھوٹی ہے، میں تو اس کی تسلی کر دیتا ہوں لیکن یہ نافرمان ہے، رفاعہ کے پاس جانا چاہتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب یہ بات ہے تو اس کے لیے حلال نہیں، یا یہ فرمایا کہ تو اس سے نکاح کی صلاحیت نہیں رکھتی جب تک وہ تیری لذت نہ چکھ لے، صحبت نہ کر لے۔
اور عبدالرحمن کے دونوں بیٹوں کو دیکھ کر فرمایا، کیا یہ تمہارے بیٹے ہیں؟ انہوں نے عرض کیا، جی ہاں۔ آپ نے فرمایا، یہی ہے جس کی وجہ سے یہ عورت اس قسم کی باتیں کرتی ہے۔ اللہ کی قسم، وہ لڑکے عبدالرحمن رضی اللہ تعالی عنہ اس سے زیادہ مشابہت رکھتے ہیں کہ جس طرح کوے کو کوے سے مشابہت ہوتی ہے۔ اسحاق بن ابراہیم حنزلی، محمد بن بشر مسعر، سعد بن ابراہیم ابراہیم، حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بائیں اور دائیں دو آدمیوں کو سفید کپڑے پہنے ہوئے احد کے دن دیکھا۔ میں نے ان کو نہ اس سے پہلے دیکھا تھا اور نہ اس کے بعد کبھی ان کو دیکھا ہے۔ ابو معمر، عبد الوارث، حسین، عبداللہ بن بریدہ، یحییٰ بن یعمر، ابو الاسود دوعلی، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اس وقت آپ سفید کپڑے پہنے ہوئے سو رہے تھے، پھر میں حاضر ہوا تو آپ بیدار ہو چکے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس بندہ نے لا الہ الا اللہ کہا پھر اس حال میں مر گیا تو جنت میں داخل ہوگا۔ میں نے کہا، اگرچہ زنا کرے اور چوری کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگرچہ زنا کرے اور چوری کرے۔ میں نے کہا، اگرچہ زنا کرے اور چوری کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگرچہ زنا کرے اور چوری کرے۔ میں نے کہا، اگرچہ زنا کرے اور چوری کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگرچہ زنا کرے اور چوری کرے اور ابو ذر کی ناک خاک آلود ہو۔ اور ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ جب بھی اس حدیث کو بیان کرتے تو کہتے کہ وَإِن رَاغِمَا أَنْفُ أَبِي ذَرٍّ۔ ابو عبداللہ بخاری نے کہا، یہ اس صورت میں ہے کہ موت کا وقت ہو یا اس سے پہلے ہو جبکہ توبہ کرے اور نادم ہو اور لا الہ الا اللہ کہے تو بخش دیا جائے گا۔ آدم، شعبہ، قتادہ کا بیان ہے کہ میں نے ابو عثمان نہدی کو کہتے ہوئے سنا کہ میرے پاس حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا خط آیا۔ اس وقت ہم عتبہ بن فرقد کے پاس آذربائیجان میں تھے۔ اس میں لکھا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ریشم سے منع فرمایا مگر اس قدر جائز ہے، اور انگوٹھے کے پاس والی دونوں انگلیوں کے ذریعہ اشارہ کرتے ہوئے بتایا۔ راوی کا بیان ہے کہ مجھے جہاں تک علم ہے اس سے ان کا مقصد بیل بوٹے تھے۔ احمد بن یونس، زہیر، عاصم، ابو عثمان کہتے ہیں کہ میرے پاس آذربائیجان میں حضرت عمر نے ایک خط لکھ بھیجا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ریشم پہننے سے منع فرمایا ہے مگر اس قدر جائز ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دونوں انگلیوں سے اشارہ کرتے ہوئے بتایا۔ اور زبیر نے وسطی اور سبابہ اٹھا کر بیان کیا۔ مسدد، یحییٰ، تیمی، ابو عثمان کہتے ہیں کہ ہم عتبہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے
کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو لکھ بھیجا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ریشم دنیا میں وہی شخص پہنتا ہے جو اسے آخرت میں نہ پہننا چاہتا ہو۔ حسن بن عمر معتمر اپنے والد سے، وہ ابو عثمان سے روایت کرتے ہیں کہ ابو عثمان نے اپنی انگلیوں مسبحہ اور وسطی کے ذریعے سے اشارہ کرتے ہوئے اس مقدار کا جواز بتایا۔ سلیمان بن حرب شعبہ حکم ابن ابی لیلہ کہتے ہیں کہ حذیفہ مدائن میں تھے کہ انہوں نے پانی مانگا، ایک دیہاتی چاندی کے برتن میں پانی لے کر آیا تو انہوں نے اس کو پھینک دیا اور کہا کہ میں اس کو نہ پھینکتا، مگر یہ کہ میں نے اس کو منع کیا تھا مگر وہ باز نہیں آیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ سونا، چاندی، حریر و دیباج کافروں کے لیے دنیا میں اور تمہارے لیے آخرت میں ہے۔ آدم شعبہ عبدالعزیز بن صہیب حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ شعبہ نے پوچھا کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے؟ انہوں نے زور سے کہا ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص دنیا میں ریشم پہنے وہ آخرت میں کبھی نہیں پہنے گا۔ سلیمان بن حرب حماد بن ثابت کہتے ہیں کہ میں نے ابن زبیر کو خطبہ دیتے ہوئے سنا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے دنیا میں ریشم پہنا وہ آخرت میں نہیں پہنے گا۔ علی بن جعد شعبہ ابو زبیان خلیفہ بن کعب ابن زبیر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے دنیا میں پہنا وہ آخرت میں نہیں پہنے گا۔ اور ہم سے ابو معمر نے بواسطہ عبد الوارث یزید معاذہ ام عمرو بنت عبداللہ عبداللہ بن زبیر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا۔ محمد بن بشار، عثمان بن عمر، علی بن مبارک، یحییٰ بن ابی کثیر، عمران بن حطان کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ریشم کے متعلق پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے جا کر پوچھو، تو میں نے جا کر ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ مجھ سے ابو حفص یعنی عمر بن خطاب نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا میں ریشم وہی پہنتا ہے جس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ ٹھیک کہا۔ ابو حفص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ نہیں بولے۔ اور عبداللہ بن رجا نے بیان کیا کہ ہم سے جریر نے، انہوں نے یحییٰ سے اور یحییٰ نے عمران سے روایت کیا اور حدیث بیان کی۔ عبید اللہ بن موسیٰ اسرائیل ابو اسحاق حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ریشمی کپڑے ہدیہ میں بھیجے گئے۔
ہم لوگ اس کو چھونے لگے اور اس سے تعجب کرنے لگے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم اس سے تعجب کرتے ہو؟ ہم نے کہا جی ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سعد بن معاذ کے رومال جنت میں اس سے بہتر ہیں۔ علی وہب بن جریر، جریر ابن ابی نجیح، مجاہد ابن ابی لیلہ، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ہم لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے چاندی کے برتن میں پینے سے منع فرمایا ہے اور اس میں کھانے سے منع فرمایا ہے، اور حریر و دیباج پہننے اور اس پر بیٹھنے سے بھی منع فرمایا ہے۔ محمد بن مقاتل، عبداللہ، سفیان، اشعث بن ابی شعصا، معاویہ بن سوید، مقرن، براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سرخ میاسر اور قصی کے پہننے سے منع فرمایا ہے۔ محمد، وقیع، شعبہ، قتادہ، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبیر اور عبد الرحمن کو خارش ہو جانے کی وجہ سے ریشمی کپڑے پہننے کی اجازت دی۔ سلیمان بن حرب، شعبہ، حا، محمد بن بشار، غندر، شعبہ، عبد المالک بن میسرہ، زید بن وہب، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سرخ ریشمی حلہ پہننے کے لیے دیا تو میں اسے ایک دن پہن کر نکلا، میں نے آپ کے چہرے پر غصہ کے آثار پائے تو میں نے اس کو پھاڑ کر اپنے گھر کی عورتوں میں تقسیم کر دیا۔ موسیٰ بن اسماعیل، جویریہ، نافع، عبداللہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک ریشمی سرخ حلہ بکتا ہوا دیکھا تو انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ، کاش آپ اسے خرید لیتے تاکہ وفد کے آنے کے وقت اور جمعہ کے دن آپ اس کو پہنتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے وہی پہنتا ہے جس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریشم کا ایک سرخ حلہ پہننے کو بھیجا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، آپ نے مجھے یہ پہننے کے لیے بھیجا ہے حالانکہ میں اس کے متعلق وہ سن چکا ہوں جو آپ فرما چکے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے تمہیں اس لیے بھیجا ہے کہ اس کو بیچ دو یا کسی کو پہنا دو۔ ابو الیمان، شعیب، زہری، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے ام کلثوم بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سرخ ریشمی چادر اوڑھے ہوئے دیکھا۔ سلیمان بن حرب، حماد بن زید، یحییٰ بن سعید، عبید بن حنین، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ میں سال بھر تک اس انتظار میں رہا کہ موقع پا کر حضرت
عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے ان دو عورتوں کے متعلق پوچھوں جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملہ میں اتفاق کر لیا تھا، مگر خوف کی وجہ سے میں پوچھ نہ سکا۔ ایک دن وہ ایک منزل پر اترے اور عراق کے پاس گئے۔ جب وہ واپس ہوئے تو میں نے ان سے پوچھا، انہوں نے بتایا کہ وہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا تھی۔ پھر کہا، ہم جاہلیت کے زمانہ میں عورتوں کو کچھ بھی شمار نہیں کرتے تھے، جب اسلام آیا اور اللہ تعالی نے ان کا ذکر کیا تو ہم نے خیال کیا کہ ہم پر ان کے کچھ حقوق ہیں، مگر یہ کہ اپنے امور میں ان کو دخل کی اجازت نہیں دیں گے۔ میرے اور میری بیوی کے درمیان گفتگو ہو رہی تھی تو اس نے سختی سے جواب دیا۔ میں نے کہا، تو اور تیرا یہ درجہ کہ اب اس طرح بات کرنے لگی؟ اس نے کہا، تم مجھ سے تو یہ کہتے ہو اور تمہاری بیٹی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیتی ہے۔ میں حفصہ کے پاس آیا اور کہا کہ میں تجھے اللہ اور رسول کی نافرمانی سے ڈراتا ہوں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اذیت کے معاملہ میں پہلے حفصہ کے پاس گیا، پھر ام سلمہ کے پاس گیا اور ان سے بھی یہی کہا، تو انہوں نے جواب دیا، اے عمر، تعجب ہے کہ تم ہمارے تمام امور میں دخل دیتے تھے، یہاں تک کہ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی بیویوں کے معاملہ میں بھی دخل دینے لگے۔ یہ کہہ کر انہوں نے تردید کر دی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ ایک انصاری جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے غیر حاضر رہتا اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود ہوتا تو جو کچھ گزرتا میں اس انصاری سے بیان کرتا، اور جب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے غیر حاضر رہتا اور وہ موجود ہوتا تو وہ مجھ سے آ کر بیان کر دیتا جو کچھ ہوتا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد کے لوگ متیع ہو چکے تھے، صرف شام میں غسان کا بادشاہ باقی رہ گیا اور ہمیں اندیشہ تھا کہ وہ ہم پر حملہ کرے گا۔ میں نے پوچھا کہ کیا بات ہے، کیا غسانی آ گئے؟ اس نے کہا کہ اس سے بھی زیادہ بڑی بات ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام بیویوں کو طلاق دے دی، چنانچہ میں گیا تو دیکھا کہ ان سب کے حجروں سے رونے کی آواز آ رہی ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ایک بالا خانہ میں تشریف فرما ہیں۔ اس بالا خانے کے دروازے پر ایک غلام تھا، میں اس کے پاس گیا اور کہا کہ میرے لیے داخلہ کی اجازت مانگ۔ جب اجازت ملی تو میں اندر گیا، دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک چٹائی پر بیٹھے ہیں جس کے نشان آپ کے پہلو پر پڑ گئے تھے اور آپ کے سر کے نیچے کھال کا تکیہ تھا جس کے اندر کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی اور چند کھالیں لٹکی ہوئی تھیں اور رنگ والی گھاس تھی۔ میں نے حفصہ اور ام سلمہ سے جو کچھ کہا تھا اور ام سلمہ سے جو کچھ کہا تھا اور ام سلمہ نے کچھ میری باتوں کا جواب دیا، وہ میں نے آپ سے بیان کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہنس دیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 29 رات وہیں ٹھہرے۔
پھر اتر آئے، عبداللہ بن محمد، ہشام، معمر، زہری، ہند بنت حارث، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار رات کی نیند سے یہ کہتے ہوئے بیدار ہوئے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، کتنے فتنے رات میں نازل ہوئے اور کتنے خزانے اترے، کوئی ہے جو ان حجرے والیوں کو جگا دے؟ دنیا میں بہت سی پہننے والیاں ایسی ہیں جو قیامت کے دن ننگی ہوں گی۔ زہری نے بیان کیا کہ ہند کی آستینوں میں انگلیوں کے پاس بٹن لگے ہوئے تھے۔ ابو الولید، اسحاق بن سعید بن عمرو بن سعید بن عاص، سعید بن عمرو بن سعید بن عمرو بن سعید بن عاص، ام خالد بنت خالد سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کالی چادر لائی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا کیا خیال ہے میں کس کو یہ چادر پہناؤں؟ لوگ خاموش رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ام خالد کو میرے پاس لاؤ۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لائی گئیں، آپ نے اپنے ہاتھ سے ان کو پہنایا اور دو بار فرمایا کہ یہ کپڑا تیرے جسم پر پرانا ہو، پھٹ جائے، پھر اس کے نقش و نگار کی طرف دیکھنے لگے اور اپنے ہاتھ سے اس کی طرف اشارہ کرنے لگے اور فرمانے لگے کہ اے ام خالد، حازا سنا، سنا حبشی زبان میں بہتر چیز کو کہتے ہیں۔ اسحاق نے کہا کہ مجھ سے میرے گھر والوں کی ایک عورت نے بیان کیا کہ میں نے اسے ام خالد کے جسم پر دیکھا۔ مسدد، عبد الوارث، عبد العزیز، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے منع فرمایا کہ مرد زعفرانی رنگ کا کپڑا پہنے۔ ابو نعیم، سفیان، عبداللہ بن دینار، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا کہ محرم ورس یا زعفران سے رنگا ہوا کپڑا پہنے۔ ابو الولید، شعبہ، ابو اسحاق، حضرت براء کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میانہ قد تھے، میں نے آپ کو سرخ حلہ پہنے ہوئے دیکھا، کوئی چیز آپ سے زیادہ حسین مجھے نظر نہیں آئی۔ قبیصہ، سفیان، اشعث، معاویہ بن سوید بن مقرن، حضرت براء رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سات باتوں کا علم دیا: مریض کی عیادت کرنا، جنازوں کے پیچھے چلنا، چھینکنے والے کا جواب دینا، اور ہمیں حریر، دیباج، قصی، استبرق اور سرخ گدوں سے منع فرمایا۔ سلیمان بن حرب، حماد، شعبہ، ابو مسلمہ کہتے ہیں کہ میں نے انس رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جوتیاں پہنے ہوئے نماز پڑھتے تھے؟ انہوں نے کہا ہاں۔ عبداللہ بن مسلمہ، مالک، سعید مقبوری، عبید بن جریج کہتے ہیں
کہ عبید اللہ بن جریج نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ میں آپ کو چار کام ایسے کرتے ہوئے دیکھتا ہوں کہ جو آپ کے ساتھیوں کو کرتے ہوئے نہیں دیکھتا۔ انہوں نے پوچھا کہ اے ابن جریج وہ کیا ہیں؟ ابن جریج نے کہا کہ آپ وہ رکن یمانی کے سوا خانہ کعبہ کے دوسرے رکنوں کو طواف کے وقت بوسہ نہیں دیتے، بالوں سے صاف کی ہوئی کھال کی جوتیاں پہنتے ہیں اور کپڑے کو زرد رنگ سے رنگتے ہیں، اور جب آپ مکہ میں تھے لوگوں نے چاند دیکھ کر احرام باندھ لیا، لیکن جبکہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے یوم ترویہ یعنی آٹھویں تاریخ کو احرام باندھا۔ عبداللہ بن عمر نے جواب دیا کہ ارکان کو بوسہ دیتے ہوئے دیکھا ہے، اور فعال سبتیہ کے متعلق یہ جواب ہے کہ آپ کو میں نے ایسی جوتیاں پہنتے ہوئے دیکھا ہے جس میں بال نہیں ہوتے تھے اور وضو کر کے اس میں پیر رکھتے تھے، اس لیے میں اس کا پہننا پسند کرتا ہوں۔ اور زرد رنگ کے متعلق یہ ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی رنگ میں رنگتے ہوئے دیکھا، اس لیے میں اسی رنگ میں رنگنے کو پسند کرتا ہوں۔ رہا احرام باندھنا، تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو احرام باندھتے ہوئے نہیں دیکھا جب تک کہ سواری چل نہ پڑتی۔ عبداللہ بن یوسف، مالک، عبداللہ بن دینار، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا کہ محرم زعفران یا ورس سے رنگا ہوا کپڑا پہنے، اور فرمایا کہ جس شخص کے پاس جوتیاں نہ ہوں تو وہ موزے ٹخنوں کے نیچے سے کاٹ ڈالے۔ محمد بن یوسف، سفیان، عمرو بن دینار، جابر بن زید، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے پاس ازار نہ ہو وہ پائجامہ پہنے، اور جس کے پاس جوتیاں نہ ہوں وہ موزے پہنے۔ حجاج بن منہال، شعبہ، اشعث بن سلیم، سلیم، مسروق، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم وضو، کنگھی کرنے اور جوتی پہننے میں دائیں طرف سے شروع کرنے کو پسند فرماتے تھے۔ عبداللہ بن مسلمہ، مالک، ابو زناد، اعرج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی شخص جوتی پہنے تو پہلے دائیں پاؤں میں پہنے، اور جب اتارے تو پہلے بائیں پاؤں سے اتارے، تاکہ دایاں پاؤں پہننے میں اول ہو اور اتارنے میں آخر ہو۔ عبداللہ بن مسلمہ، مالک، ابو زناد، اعرج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص ایک جوتی پہن کر نہ چلے، یا تو دونوں اتار لے یا دونوں پہن لے۔ حجاج بن منہال، حمام، قتادہ، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتیوں میں دو تسمے تھے۔
محمد عبد اللہ عیسیٰ بن تہمان کہتے ہیں کہ انس رضی اللہ تعالی عنہ بن مالک میرے پاس دو جوتیاں لائے، ان میں سے ہر ایک میں دو تسمے تھے۔ ثابت بنانی نے کہا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نعلین مبارک ہیں۔ محمد بن عرعراہ، عمر بن ابی زائدہ، عون بن ابی جحیفہ اپنے والد سے، وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اس وقت آپ سرخ چرمی قباہ میں تھے اور میں نے بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا پانی لیا اور دوسرے لوگ بھی پانی لینے میں سبقت کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جس کو اس میں سے کچھ مل جاتا تو اس کو اپنے منہ پر مل لیتا اور جس کو نہ ملتا تو اپنے ساتھی کے ہاتھ کی تری سے لیتا۔ ابو الیمان، شعیب، زہری، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ، حا، لیس، یونس ابن شہاب، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کو بلا بھیجا اور ایک قباہ کے نیچے سب کو جمع کیا۔ محمد بن ابی بکر، معتمر، عبید اللہ، سعید بن ابی سعید، ابو سلمہ بن عبد الرحمن، حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ رات کو بوریے کا حجرہ بنا لیتے اور نماز پڑھتے اور دن کو اسے پھیلا دیتے اور اس پر بیٹھتے، لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جمع ہونے لگے اور آپ کے ساتھ نماز پڑھنے لگے، یہاں تک کہ جب ان کی تعداد بڑھ گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم متوجہ ہوئے اور فرمایا، اے لوگو، وہ اعمال اختیار کرو جن کی تمہیں طاقت ہو، اس لیے کہ اللہ نہیں اکتاتا جب تک کہ تم نہ اکتاؤ، اور اللہ کے نزدیک سب سے بہتر عمل وہ ہے جو ہمیشہ کیا جائے اگرچہ کم ہو۔ سونے کے بٹن لگے ہوئے کپڑے پہننے کا بیان، اور لیس نے بیان کیا کہ مجھ سے ابن ابی ملیکہ نے مسور بن مخرمہ کہتے ہیں کہ ان کے والد مخرمہ نے ان سے کہا کہ اے بیٹے، مجھے معلوم ہوا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چند قبائیں آئی ہیں، آپ انہیں تقسیم کر رہے ہیں، اس لیے ساتھ چلو۔ ہم گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر میں پایا تو میرے والد نے مجھ سے کہا کہ اے بیٹے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میرے لیے بلا۔ میں نے اسے بڑی بات سمجھا، چنانچہ میں نے کہا، کیا آپ کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلاؤں؟ انہوں نے کہا کہ وہ جابر ظالم نہیں ہیں۔ چنانچہ میں نے آپ کو بلایا تو آپ باہر تشریف لائے، اس حال میں کہ آپ کے بدن پر ایک دیباج کی قبا تھی جس میں سونے کے بٹن لگے ہوئے تھے، اور فرمایا کہ اے مخرمہ، میں نے یہ تمہارے لیے چھپا رکھی تھی، پھر ان کو آپ نے یہ قبا دے دی۔ آدم، شعبہ، اشعث بن سلیم، معاویہ بن سوید بن مقرن، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں
کہ ہم لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سات چیزوں سے منع فرمایا ہے، سونے کی انگوٹھی، حریر، استبرق، دیباج، سرخ گدے، قصی اور چاندی کے برتن سے، اور ہمیں سات ہی باتوں کا حکم دیا ہے، مریض کی عیادت کرنا، جنازے کے پیچھے چلنا، چھینکنے والے کا جواب دینا، سلام کا جواب دینا، دعوت کا قبول کرنا، قسم کو پورا کرنا اور مظلوم کی مدد کرنا۔ محمد بن بشار، غندر، شعبہ، قتادہ، نظر بن انس، بشیر بن نہیک، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کی انگوٹھی پہننے سے منع فرمایا، اور عمرو نے بیان کیا کہ مجھے شعبہ نے خبر دی، وہ قتادہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے نظر سے سنا اور نظر نے بشیر سے اسی طرح سنا۔ مسدد، یحییٰ، عبید اللہ، نافع، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کی ایک انگوٹھی پہنی اور اس کا نگینہ اپنی ہتھیلی کی طرف رکھا، لوگوں نے بھی اسی طرح کی انگوٹھی پہننی شروع کر دی تو آپ نے اس کو پھینک دیا اور چاندی کی انگوٹھی بنوائی۔ یوسف بن موسیٰ، ابو اسامہ، عبید اللہ، نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کی یا چاندی کی انگوٹھی بنوائی اور اس کا نگینہ ہتھیلی میں رکھا، اس میں محمد رسول اللہ کنندہ تھا، لوگوں نے بھی اسی طرح کی انگوٹھی بنوائی۔ جب آپ نے لوگوں کو دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پھینک دیا اور فرمایا کہ میں اس کو نہیں پہنوں گا، پھر چاندی کی انگوٹھی بنوائی تو لوگوں نے بھی چاندی کی انگوٹھیاں پہننا شروع کر دیں۔ ابن عمر کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اسی انگوٹھی کو حضرت ابو بکر نے، پھر حضرت عمر نے، پھر حضرت عثمان نے پہنا، یہاں تک کہ حضرت عثمان سے عریس کے کنویں میں گر گئی۔ عبداللہ بن مسلمہ، مالک، عبداللہ بن دینار، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سونے کی انگوٹھی پہنتے تھے، پھر اس کو پھینک دیا اور فرمایا کہ میں اس کو کبھی نہیں پہنوں گا، تو لوگوں نے بھی اپنی انگوٹھیاں پھینک دیں۔ یحییٰ بن بکیر، لیث، یونس، ابن شہاب، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں چاندی کی انگوٹھی دیکھی، پھر لوگوں نے بھی چاندی کی انگوٹھیاں بنوائیں اور پہنی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگوٹھی پھینک دی۔ ابراہیم بن سعد اور زیاد اور شعیب نے زہری سے اس کے مطابق روایت کی اور ابن مسافر نے زہری سے اسی لفظ کے ساتھ روایت کیا ہے۔ عبدان، یزید بن زریع، حمید بیان کرتے ہیں کہ انس سے پوچھا گیا
کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انگوٹھی پہنی تھی؟ انہوں نے کہا کہ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کی نماز میں دیر کر دی، جب رات ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، میں گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی کی چمک دیکھ رہا ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ نماز پڑھ چکے اور سو گئے، اور تم لوگ جب تک انتظار میں ہو نماز ہی کی حالت میں ہو۔ اسحاق، معتمر، حمید، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی چاندی کی تھی اور اس کا نگینہ بھی تھا، اور یحییٰ بن ایوب نے بیان کیا اور انہوں نے انس رضی اللہ تعالی عنہ سے سنا، اور حضرت انس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں۔ عبداللہ بن مسلمہ، عبدالعزیز بن ابی حازم اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے سہل کو کہتے ہوئے سنا کہ ایک عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا کہ میں اس لیے حاضر ہوئی ہوں کہ اپنے آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حباہ کر دوں۔ وہ دیر تک کھڑی رہی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور سر جھکا لیا۔ جب وہ دیر تک ٹھہری رہی تو ایک شخص نے عرض کیا کہ اگر آپ کو ضرورت نہ ہو تو اس سے میرا نکاح کر دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیرے پاس مہر میں دینے کی کوئی چیز ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جا کر دیکھ۔ وہ گیا اور آ کر کہا کہ واللہ میں نے کوئی چیز نہیں پائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جا تلاش کر، اگر لوہے کی انگوٹھی ہی ہو، اور وہ ایک ازار پہنے ہوئے تھا جس پر کوئی چادر نہیں تھی۔ اس نے کہا، میں اپنا تہبند ہی دے دوں گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ازار اگر وہ لے لے گی تو تیرے جسم پر کچھ نہیں رہے گا، ننگا رہ جائے گا، اور اگر تو پہنے رہا اسے نہ دی تو اس کو کچھ نہیں ملے گا۔ چنانچہ وہ آدمی ایک کنارے پر ہو کر بیٹھ گیا۔ اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوٹتے ہوئے دیکھا تو اسے بلائے جانے کا حکم دیا۔ وہ آیا تو آپ نے پوچھا، تجھے کچھ قرآن یاد ہے؟ اس نے کہا، ہاں، فلاں فلاں سورتیں یاد ہیں، اور وہ سورتیں گنوا دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو تجھے قرآن یاد ہے اس کے عوض میں نے تجھے اس کا مالک بنا دیا۔ عبدالعلیٰ، یزید بن زریع، سعید، قتادہ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عجمیوں کی ایک جماعت کے پاس کچھ لکھ کر بھجوانا چاہا تو لوگوں نے عرض کیا کہ وہ لوگ تو کوئی تحریر قبول نہیں کرتے جب تک کہ اس پر کوئی مہر لگی ہوئی نہ ہو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چاندی کی انگوٹھی بنوائی جس پر محمد رسول اللہ کنندہ تھا۔ میں گویا اس انگوٹھی کی چمک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی یا ہتھیلی میں دیکھ رہا ہوں۔ محمد بن سلام،
عبد الله بن نمير عبيد الله نافع ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی انگوٹھی بنوائی جو آپ کے ہاتھ میں رہی، پھر آپ کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں رہی، پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں رہی، اور اس کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں رہی، یہاں تک کہ بئر عریس میں گر گئی، اس پر محمد رسول اللہ کنندہ تھا۔ ابو معمر عبد الوارث عبد العزیز بن صہیب حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انگوٹھی بنوائی اور فرمایا کہ ہم نے اس پر نقش کنندہ کروایا ہے، دوسرا کوئی شخص انگوٹھی پر نقش کنندہ نہ کروائے۔ راوی کا بیان ہے کہ میں اس کی چمک آپ کی چنگلی میں دیکھ رہا ہوں۔ آدم ابن ابی ایاس شعبہ قتادہ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیصر روم کے پاس خط بھیجنا چاہا تو آپ سے کسی نے عرض کیا کہ آپ کا خط پڑھا نہیں جائے گا جب تک کہ اس پر مہر نہ ہو، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی انگوٹھی بنوائی جس پہ محمد رسول اللہ کنندہ تھا، گویا اس کی چمک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں آج بھی دیکھ رہا ہوں۔ موسیٰ بن اسماعیل جویریہ نافع عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کی انگوٹھی بنوائی اور جب پہنتے تو اس کا نگینہ ہتھیلی کی طرف کرتے، لوگوں نے بھی سونے کی انگوٹھیاں بنوائیں، پھر آپ منبر پر چڑھے اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور فرمایا کہ میں نے یہ انگوٹھی بنوائی تھی لیکن اب میں اس کو نہیں پہنوں گا، چنانچہ یہ فرما کر آپ نے انگوٹھی پھینک دی، لوگوں نے بھی اپنی اپنی انگوٹھیاں پھینک دیں۔ جویریہ کہتی ہیں کہ شاید یہ بھی بیان کیا کہ وہ دائیں ہاتھ میں تھی۔ مسدد حماد عبد العزیز بن صہیب انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی انگوٹھی بنوائی اور اس میں محمد رسول اللہ کنندہ کرایا اور فرمایا کہ میں نے چاندی کی انگوٹھی بنوائی ہے اور اس میں محمد رسول اللہ کنندہ کرایا ہے، کوئی شخص اپنی انگوٹھی پر یہ نقش کنندہ نہ کرائے۔ محمد بن عبداللہ انصاری عبداللہ انصاری حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ جب خلیفہ ہوئے تو مجھے خط لکھا اور مہر کا نقش تین سطروں میں تھا، ایک سطر میں محمد، دوسری میں رسول، تیسری میں اللہ کا لفظ تھا، اور احمد نے مجھ سے اس اضافے کے ساتھ بیان کیا کہ مجھ سے انصاری نے، انہوں نے ابو سمامہ سے، انہوں نے انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی آپ کے ہاتھ میں رہی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابو بکر کے ہاتھ میں
اور ان کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں، اور پھر جب حضرت عثمان کا زمانہ آیا تو آپ عریس کے کنویں پر بیٹھے ہوئے تھے، انگوٹھی اپنے ہاتھ سے نکال کر اس سے کھیل رہے تھے کہ وہ گر گئی۔ 3 دن تک ہم حضرت عثمان کے ساتھ کوشش کرتے رہے، اس کنویں کا تمام پانی نکلوا دیا گیا لیکن وہ انگوٹھی نہ ملی۔ ابو عاصم ابن جریج، حسن بن مسلم، طاووس، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز عید میں موجود تھا، آپ نے خطبہ سے پہلے نماز پڑھی اور ابن وہب نے بواسطہ ابن جریج اتنا زیادہ بیان کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کے پاس تشریف لائے تو عورتیں بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے کپڑے میں انگوٹھیاں اور چھلے ڈالنے لگیں۔ محمد بن عرعرہ، شعبہ، عدی بن ثابت، سعید بن جبیر، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن باہر نکلے اور 2 رکعت نماز پڑھی، نہ اس سے پہلے کوئی نماز پڑھی نہ ہی اس کے بعد، پھر عورتوں کے پاس تشریف لائے اور ان کو صدقہ کا حکم دیا تو عورتیں اپنی بالیاں اور کڑے صدقہ کرنے لگیں۔ اسحاق بن ابراہیم، عبداہ، ہشام بن عروہ، عروہ، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ اسماء کا ہار جو مجھ سے گم ہو گیا تھا اس کی تلاش میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بھیجا، اتنے میں نماز کا وقت آ گیا، وہ لوگ باوضو نہیں تھے، پانی نہیں ملا تو ان لوگوں نے بغیر وضو کے نماز ادا کر لی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کیا گیا تو تیمم کی آیت نازل ہوئی۔ ابن نمیر نے ہشام سے، انہوں نے اپنے والد سے، انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اتنا زیادہ روایت کیا کہ عائشہ نے اسماء سے وہ ہار مانگ کر لیا تھا۔ حجاج بن منہال، شعبہ، عدی، سعید، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کے دن 2 رکعت نماز پڑھی، نہ تو اس سے پہلے نماز پڑھی اور نہ ہی اس کے بعد، پھر عورتوں کے پاس بلال کے ساتھ تشریف لائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں کو صدقہ کا حکم دیا تو عورتیں اپنی بالیاں پھینکنے لگیں۔ اسحاق بن ابراہیم، حنزلی، یحییٰ بن آدم، ورقاء بن عمر، عبید اللہ بن یزید، نافع بن جبیر، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں مدینہ کے ایک بازار میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا کہ آپ واپس ہوئے تو میں بھی آپ کے ساتھ واپس ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار فرمایا کہ وہ چھوٹا بچہ کہاں ہے، حسن بن علی کو بلاؤ، حسن بن علی کھڑے ہوئے اور آئے، ان کی گردن میں سخاب تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ پھیلاتے ہوئے فرمایا آؤ لپٹ جاؤ،
الحسن نے بھی اسی طرح کہا اور لپٹ گئے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، میں اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت کر اور اسے بھی محبوب رکھ جو اس سے محبت کرے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے، میرے نزدیک حسن بن علی سے زیادہ کوئی شخص محبوب نہیں. محمد بن بشار، غندر، شعبہ، قتادہ، عکرمہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا بیان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مردوں پر لعنت فرمائی ہے جو عورتوں کی سی صورت اختیار کرتے ہیں، اور ان عورتوں پر بھی لعنت کی جو مردوں کی سی صورت اختیار کرتی ہیں. عمرہ بواسطہ شعبہ اس کی متابعت میں روایت کرتے ہیں. معاذ بن فضالہ، ہشام، یحییٰ، عکرمہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مخنث مردوں اور مردوں کی صورت اختیار کرنے والی عورتوں پر لعنت فرمائی ہے اور فرمایا کہ ان کو اپنے گھروں سے نکال دو. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فلاں کو اور حضرت عمر نے فلاں کو نکال دیا. مالک بن اسماعیل، زہیر، ہشام بن عروہ، زینب بنت ابی سلمہ، ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہما کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس تھے اور اس کے گھر میں ایک مخنث ہیجڑا بیٹھا ہوا تھا. اس نے ام سلمہ کے بھائی عبداللہ سے کہا، اے عبداللہ، اگر کل اللہ نے تمہیں طائف میں فتح دی تو میں تمہیں غیلان کی ایک لڑکی بتاؤں گا جس کے آگے سے چار سلوٹیں اور پیچھے سے آگے آٹھ سلوٹیں معلوم ہوتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ لوگ مخنث تمہارے پاس نہ آنے پائیں. عبداللہ بخاری نے کہا، تو قبیلو بعربعی وتدبیرو بسمانی سے مراد اس کے پیٹ کی چار سلوٹیں ہیں، چنانچہ وہ ان سلوٹوں کے ساتھ آتی ہے، اور تدبیرو بسمانی سے مراد ان چار سلوٹوں کے کنارے ہیں، اس لیے کہ وہ دونوں پہلوؤں کو گھیرے ہوئے ہیں یہاں تک کہ مل جاتی ہیں. اور بسمانی کہا، بسمانیہ نہیں کہا، اور اطراف کا واحد ہے جو مذکر ہے، اس لیے سمانیہ اطراف نہیں کہا. مکی بن ابراہیم، حنزلہ، نافع کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھیوں نے مکی سے، انہوں نے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مونچھوں کا کتروانا فطری عمل ہے. علی، سفیان، زہری، سعید بن مسیب، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ پانچ چیزیں فطری ہیں، ختنہ کرنا، زیر ناف بالوں کا مونڈنا، بغلوں کے بال اکھاڑنا، ناخن تراشنا اور مونچھوں کا کتروانا. احمد
بن ابی رجا، اسحاق بن سلیمان، حنزلہ نافع، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ زیر ناف بالوں کا مونڈنا، ناخن کٹوانا اور مونچھوں کا کتروانا فطری چیزیں ہیں۔ احمد بن یونس، ابراہیم بن سعد، ابن شہاب، سعید بن مسیب، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ پانچ چیزیں فطری ہیں: ختنہ کرنا، زیر ناف بالوں کا صاف کرنا، مونچھوں کا کتروانا، ناخن کٹوانا اور بغل کے بالوں کو اکھاڑنا۔ محمد بن منہال، یزید بن زریع، عمر بن محمد بن زید، نافع، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مشرکین کی مخالفت کرو، داڑھی بڑھاؤ، مونچھیں کترواؤ۔ اور حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب عمرہ کرتے تو اپنی داڑھی مٹھی سے پکڑتے اور جتنی زیادہ ہوتی اس کو کاٹ دیتے۔ محمد عبداہ عبید اللہ بن عمر، نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی مونچھیں کترواؤ اور داڑھیاں بڑھاؤ۔ معلہ بن اسد، وہیب، ایوب، محمد بن سیرین کہتے ہیں کہ میں نے انس رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خضاب لگایا ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ آپ کے بال بہت کم سفید ہوئے۔ سلیمان بن حرب، حماد بن زید، ثابت کہتے ہیں کہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خضاب کے متعلق پوچھا گیا تو جواب دیا کہ آپ کے بال اتنے سفید نہیں ہوئے تھے کہ خضاب لگاتے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی کے سفید بالوں کو میں گننا چاہتا تو گن لیتا۔ موسیٰ بن اسماعیل، سلام، عثمان بن عبداللہ بن موہب سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ میں ام سلمہ کے پاس گیا تو وہ میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک نکال کر لائیں جو خضاب کیے ہوئے تھے۔ اور امام بخاری کا بیان ہے کہ مجھ سے ابو نعیم نے بواسطہ نصیر بن ابی اشعث ابن موہب سے روایت کیا کہ ام سلمہ نے ابن موہب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال دکھائے جو سرخ تھے۔ مالک بن اسماعیل، اسرائیل، عثمان بن عبداللہ بن موہب کہتے ہیں کہ مجھے میرے گھر والوں نے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس ایک پیالہ دے کر بھیجا، اسرائیل نے اس سے تین چلو پانی لیا جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک تھے، جب کسی کو نظر لگ جاتی یا کوئی تکلیف ہوتی ہو وہ ام سلمہ کے پاس برتن بھیج دیتا۔ عثمان کا بیان ہے کہ میں نے اس میں جھانک کر دیکھا تو مجھے چند سرخ بال نظر آئے۔ حمیدی، سفیان، زہری، ابو سلمہ،
اور سلیمان بن یسار حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہود و نصارہ خضاب نہیں کرتے، اس لیے تم ان کے خلاف کرو۔ اسماعیل مالک بن انس، ربیعہ بن عبد الرحمن، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو بالکل چونے کی طرح سفید تھے اور نہ گندم گوں تھے، نہ تو آپ کے بال گھنگریالے تھے اور نہ بالکل سیدھے۔ اللہ تعالی نے آپ کو 40 سال کی عمر میں نبوت عطا فرمائی، مکہ میں 10 سال اور مدینہ میں 10 سال رہے، اور 60 سال کی عمر میں اللہ تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وفات دے دی۔ اس وقت آپ کے سر مبارک میں اور داڑھی میں 20 بال بھی سفید نہیں ہوئے تھے۔ مالک بن اسماعیل، اسرائیل، ابو اسحاق، برا کہتے ہیں کہ میں نے سرخ حلہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ حسین کوئی شخص نہیں دیکھا۔ میرے بعض دوستوں نے مالک سے روایت کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے بال مونڈھے تک آ جاتے تھے۔ ابو اسحاق نے بیان کیا کہ میں نے برا کو بارہا یہ حدیث بیان کرتے ہوئے سنا، اور جب بھی وہ روایت کرتے تو ہنس دیتے۔ شعبہ نے اس حدیث کی متابعت میں روایت کی کہ آپ کے بال دونوں کانوں کی لو تک پہنچ جاتے تھے۔ عبداللہ بن یوسف، مالک، نافع، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک رات کعبہ کے پاس میں نے خواب میں ایک گندمی خوبصورت آدمی دیکھا کہ اس جیسا خوبصورت آدمی تم نے نہ دیکھا ہوگا، اس کے بال کان کی لو تک تھے اور اتنا حسین تھا کہ اس جیسا حسین بالوں والا تم نے نہ دیکھا ہوگا، بالوں میں کنگھی کیے ہوئے تھا اور پانی ٹپک رہا تھا۔ دو آدمیوں کے سہارے، یا یہ فرمایا کہ دو آدمیوں کے کندھے کے سہارے خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا۔ پھر میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ بتایا گیا کہ یہ عیسیٰ بن مریم ہیں۔ پھر میں نے ایک شخص کو دیکھا جس کے بال گھنگریالے تھے، دائیں آنکھ سے کانا تھا، گویا کہ وہ انگور کی طرح ابھری ہوئی تھی۔ میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ تو بتایا گیا کہ یہ مسیح دجال ہے۔ اسحاق، حبان، حمام، قتادہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مونڈوں تک آ جاتے تھے۔ موسیٰ بن اسماعیل، حمام، قتادہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مونڈوں تک آ جاتے تھے۔ عمرو بن علی، وہب بن جریر، جریر، قتادہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں کے متعلق پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال نہ تو بہت گھنگریالے تھے نہ بہت سیدھے، بلکہ معتدل تھے، دونوں کانوں اور مونڈھوں کے درمیان تھے۔
مسلم، جریر، قتادہ، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں دستے مبارک اس طرح گوشت سے بھرے ہوئے تھے کہ آپ کے بعد میں نے کسی کا ہاتھ اس طرح کا نہیں دیکھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال درمیانہ تھے، نہ بہت گھونگریالے نہ بالکل سیدھے۔ ابو نعمان، جریر بن حازم، قتادہ، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں ہاتھ اور پاؤں پر گوشت تھے، چہرہ مبارک ایسا حسین تھا کہ نہ آپ کے بعد اور نہ آپ سے پہلے کسی کو ایسا دیکھا، اور ہتھیلیاں چوڑی تھیں۔ عمرو بن علی، معاذ بن ہانی، حمام، قتادہ، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ، یا ایک شخص کے واسطے سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں پاؤں پر گوشت تھے، چہرہ ایسا حسین تھا کہ آپ کے بعد ایسا نہیں دیکھا، اور ہشام نے معمر سے، انہوں نے قتادہ سے، انہوں نے انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں پاؤں اور ہتھیلیاں پر گوشت تھیں۔ اور ابو ہلال نے بیان کیا کہ ہم سے قتادہ نے بیان کیا، انہوں نے انس رضی اللہ تعالی عنہ سے یا جابر بن عبداللہ سے روایت کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں ہاتھ اور پاؤں پر گوشت تھے کہ اس کے مشابہ میں نے کوئی نہیں دیکھا۔ محمد بن مسنہ، ابن ابی عدی، ابن عون، مجاہد کہتے ہیں کہ ہم ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ لوگ دجال کا ذکر کرنے لگے۔ کسی نے کہا کہ اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوگا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا کہ میں نے یہ نہیں سنا، لیکن آپ نے یہ فرمایا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو دیکھنا ہے تو اپنے ساتھی میری طرف دیکھو، اور موسیٰ علیہ السلام ایک گندم گوں گھونگریالے بال والے آدمی سرخ اونٹ پر سوار ہوں گے، گویا میں انہیں دیکھ رہا ہوں۔ جب وہ وادی پر اتریں گے تو لبیک کہیں گے۔ ابو الیمان، شعیب، زہری، سالم بن عبداللہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے کہ جو شخص بال گوندھے ہوئے ہو وہ منڈوا لے، اور تلبید کی مشابہت اختیار نہ کرو۔ اور ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے تھے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بال گوند سے جماتے ہوئے دیکھا ہے۔ حبان بن موسیٰ اور احمد بن محمد، عبداللہ بن یونس، زہری، سالم، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جبکہ آپ اپنے بالوں کو گوند سے جمائے ہوئے تھے لبیک کہتے ہوئے سنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے، اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ ان سے زیادہ کوئی کلمات نہیں فرمائے۔
اسماعیل، مالک، نافع، عبداللہ بن عمر، حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا بات ہے کہ لوگوں نے عمرہ کا احرام کھول لیا لیکن آپ عمرہ سے باہر نہیں ہوئے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اپنے سر کے بالوں کو گوند سے جمع لیا ہے اور اپنی ہدی کو قلادہ پہنا دیا، اس لیے جب تک قربانی نہ کر لوں میں احرام سے باہر نہیں ہوں گا۔ احمد بن یونس، ابراہیم بن سعد، ابن شہاب، عبید اللہ بن عبد اللہ، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ جس معاملہ میں حکم نہیں ہوتا تھا تو اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل کتاب کے مطابق عمل کرنے کو پسند فرماتے تھے۔ اہل کتاب اپنے بالوں کو لٹکا دیتے تھے اور مشرکین بالوں کے دو حصے کر دیتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بالوں کو لٹکا دیا کرتے تھے، پھر بعد میں مانگ نکالنے لگے۔ ابو الولید، عبداللہ بن رجا، شعبہ، حکم، ابراہیم، اسود، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مانگوں میں خوشبو کی چمک دیکھ رہی ہوں حالانکہ آپ محرم ہوتے۔ عبداللہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مانگ میں علی بن عبداللہ، فضل بن عنبسہ، حشیم ابو بشر، قتیبہ، حشیم ابو بشر، سعید بن جبیر، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ میں اپنی خالہ میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالی عنہما کے پاس ایک رات رہا، اس رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری ان کے ہاں تھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے تو میں آپ کے بائیں طرف کھڑا ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بال پکڑے اور مجھے اپنی دائیں جانب کر لیا۔ عمرو بن محمد، حشیم، ابو بشر نے اس حدیث کو روایت کیا اور کہا کہ بال یا میرا سر پکڑا۔ محمد، مخلد ابن جریج، عبید اللہ بن حفص، عمر بن نافع، نافع عبداللہ کے آزاد کردہ غلام، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قضاء سے منع فرماتے ہوئے سنا۔ عبید اللہ کا بیان ہے کہ میں نے پوچھا کہ قضاء کیا ہے؟ عبداللہ نے اشارہ کرتے ہوئے ہمیں بتایا کہ جب بچہ سر منڈوائے اور ادھر ادھر بال چھوڑ دے اور اپنی پیشانی اور سر کے دونوں کناروں کی طرف اشارہ کیا۔ عبید اللہ سے پوچھا گیا کہ لڑکی اور لڑکے کا کیا حکم ہے؟ فرمایا کہ میں نہیں جانتا، صرف بچہ ہی کا لفظ بیان کیا۔ عبید اللہ نے کہا کہ میں نے دوبارہ پوچھا تو انہوں نے کہا کہ لڑکے کی پیشانی اور گدی کے بال مونڈنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن قضاء یہ ہے کہ پیشانی پر بال چھوڑ دے اور سر پر کچھ بال نہ ہوں، اسی طرح اپنے سر کے بال آدھے مونڈنا اور آدھے رکھنا جائز نہیں۔
مسلم بن ابراہیم، عبداللہ بن مسنہ بن عبداللہ بن انس بن مالک، عبداللہ بن دینار، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قضاء سے منع فرمایا۔ احمد بن محمد، عبداللہ یحییٰ بن سعید، عبدالرحمن بن قاسم، قاسم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو احرام باندھتے وقت اپنے ہاتھ سے خوشبو لگائی اور طواف افاضہ سے پہلے منا میں خوشبو لگائی۔ اسحاق بن نصر، یحییٰ بن آدم، اسرائیل، ابو اسحاق، عبدالرحمن بن اسود، اسود حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عمدہ قسم کی خوشبو لگایا کرتی تھی، یہاں تک کہ آپ کے سر اور داڑھی میں خوشبو کی چمک پاتی تھی۔ آدم بن ابی ایاس، ابن ابی زعب، زہری، سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ایک شخص نے سوراخ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جھانکا، اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر کو اوزار سے کھجا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں جانتا کہ تو جھانک رہا ہے تو میں اس کو تیری آنکھوں میں چبھو دیتا، اور اجازت لینا دیکھنے ہی کی وجہ سے مقرر کیا گیا ہے۔ عبداللہ بن یوسف، مالک ابن شہاب، عروہ بن زبیر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر میں کنگھی کرتی حالانکہ میں حائضہ ہوتی۔ عبداللہ بن یوسف، مالک، ہشام اپنے والد وہ مسروق سے وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے گزشتہ حدیث کی طرح روایت کرتے ہیں۔ ابو الولید، شعبہ، اشعث بن سلیم، سلیم، مسروق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی الوسع کنگھی کرنے اور وضو کرنے میں دائیں طرف سے شروع کرنے کو پسند کرتے تھے۔ عبداللہ بن محمد، ہشام، معمر، زہری، ابن مسیب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کا قول کہ ابن آدم کا ہر عمل اسی کے لیے ہے مگر روزہ کہ وہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دیتا ہوں، اور روزہ دار کے منہ کی بو اللہ کے نزدیک مشک سے بھی بہتر ہے۔ موسیٰ، وہیب، ہشام، عثمان بن عروہ، عروہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے احرام کی وجہ سے عمدہ خوشبو لگاتی جو میرے پاس موجود ہوتی۔ ابو نعیم، عذرہ بن ثابت انصاری، سمامہ بن عبداللہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ خوشبو واپس نہ کرتے تھے اور بیان کرتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوشبو واپس نہ فرماتے تھے۔ عثمان بن حیثم، یا محمد، ابن جریج،
عمر بن عبد الله بن عرواه عرواه اور قاسم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے بیان کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ہاتھ سے زریرہ خوشبو حجت الوداع میں احرام باندھنے اور کھولنے کے وقت لگائی۔ عثمان، جریر، منصور، ابراہیم، علقمہ، عبداللہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالی لعنت کرتا ہے ان عورتوں پر جو گودنے والی اور گودنا لگوانے والی اور چہرہ کے بال صاف کرنے والی اور خوبصورتی کے لیے دانتوں کو کشادہ کرنے والی اور اللہ کی پیدا کی ہوئی صورت کو بدلنے والی ہیں، پھر میں کیوں اس پر لعنت نہ کروں جس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی، اور کتاب اللہ میں ہے کہ جو کچھ تمہیں رسول دیں وہ لے لو۔ اسماعیل، مالک ابن شہاب، حمید بن عبد الرحمن بن عوف سے مروی ہے کہ انہوں نے معاویہ بن ابی سفیان کو حج کے سال منبر پر کہتے ہوئے سنا اور بالوں کا ایک گچھا اپنے سپاہی سے لے کر کہا کہ تمہارے علماء کہاں ہیں، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے منع فرماتے ہوئے سنا ہے، اور بنی اسرائیل ہلاک ہو گئے جبکہ ان کی عورتوں نے اس کو اختیار کیا۔ اور ابن ابی شیبہ نے بیان کیا کہ ہم سے یونس بن محمد نے بواسطہ فلیح، زید بن اسلم، عطا بن یسار، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث بیان کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے ان عورتوں پر لعنت کی جو بالوں میں پیوند لگائیں یا لگوائیں اور ان پر جو گودوائیں یا خود گودیں۔ آدم، شعبہ، عمرو بن مرہ، حسن بن مسلم بن یناک، صفیہ بنت شیبہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ ایک انصاری کی ایک لڑکی نے شادی کی، وہ بیمار ہوئی اور اس کے سر کے بال جھڑ گئے۔ لوگوں نے چاہا کہ اس کے بالوں کو جوڑ دیں۔ لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے بال جوڑنے والی اور جڑوانے والی دونوں پر لعنت کی ہے۔ اور ابن اسحاق نے عبان بن صالح سے، انہوں نے حسن سے، حسن نے صفیہ سے، صفیہ نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اس کے مطابق حدیث روایت کی ہے۔ احمد بن مقدام، فضل بن سلیمان، منصور بن عبد الرحمن اپنے والد سے، وہ اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتی ہیں کہ ایک عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اس نے عرض کیا کہ میں نے اپنی بیٹی کی شادی کر دی، پھر اس کو بیماری لاحق ہو گئی تو اس کے سر کے بال جھڑ گئے اور اس کا شوہر اس کی طرف رغبت نہیں کرتا، تو کیا میں اس کے بالوں میں جوڑ دوں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بال جوڑنے والی اور جڑوانے والی کو برا بھلا کہا۔ آدم، شعبہ، ہشام بن عروہ اپنی بیوی فاطمہ سے، وہ اسماء
بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بال جوڑنے والی اور بال جڑوانے والی پر لعنت کی ہے۔ محمد بن مقاتل، عبداللہ، عبید اللہ، نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بال جوڑنے والی اور جڑوانے والی اور گودھنا لگانے والی اور لگوانے والی پر لعنت کی ہے۔ نافع نے کہا، وشمو جبڑوں میں ہوتا ہے۔ آدم، شعبہ، عمرو بن مرہ، سعید بن مسیب کہتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ جب آخری بار مدینہ میں آئے تو خطبہ دیا، بالوں کا ایک گچھا نکالا اور کہا کہ میں نے سوائے یہود کے کسی کو یہ کام کرتے ہوئے نہیں دیکھا، بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بالوں میں پیوند لگانے جو زور، فریب، سماہ الزورا سے تعبیر کیا۔ اسحاق بن ابراہیم، جریر، منصور، ابراہیم، القماح کہتے ہیں کہ عبداللہ گودھنا لگانے والی اور چہرے کے بال صاف کرنے والی اور خوبصورتی کے لیے دانتوں کو کشادہ کرنے والی جو اللہ کی پیدا کی ہوئی صورت کو بدلنے والی ہیں ان پر لعنت کی۔ ام یعقوب نے پوچھا، یہ کیوں؟ عبداللہ نے کہا، کیوں اس پر لعنت نہ کروں جس پر اللہ کے رسول نے لعنت کی اور کتاب اللہ میں بھی یہی ہے۔ ام یعقوب نے کہا، میں نے سارا قرآن پڑھا ہے لیکن میں نے اس میں نہیں پایا۔ عبداللہ نے کہا، اگر تو قرآن پڑھتی تو پھر اس میں ضرور پاتی کہ جو اللہ کے رسول تمہیں دیں اسے لے لو اور جس سے منع کریں اس سے باز آ جاؤ۔ محمد، عبداہ، عبید اللہ، نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بال جوڑنے والی اور جڑوانے والی اور گودھنا لگانے والی اور لگوانے والی پر لعنت کی۔ حمیدی، سفیان، ہشام، فاطمہ بنت منذر، اسماء کہتی ہیں کہ ایک عورت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، میری بیٹی کو چیچک نکل آئی تو اس کے سر کے بال جھڑ گئے ہیں اور میں نے اس کا نکاح کر دیا ہے تو کیا میں اس کے بالوں میں پیوند لگا دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے بال جوڑنے والی اور جڑوانے والی پر لعنت کی ہے۔ یوسف بن موسیٰ، فزیل بن دکین، سخر بن جویریہ، نافع، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا یا یہ کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گودھنا لگانے والی اور لگوانے والی اور بالوں میں پیوند لگانے والی اور لگوانے والی یعنی سب پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے۔ محمد بن مقاتل، عبداللہ، سفیان، منصور، ابراہیم، القماح، ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اللہ نے گودھنے والی اور گودھوانے والی اور چہرے کے بال صاف کرنے اور حسن کے لیے دانتوں کو کشادہ کرنے پر جو اللہ کی بنائی ہوئی صورت کو بدلنے والی ہیں
ان سب پر لعنت کی ہے، پھر میں کیوں اس پر لعنت نہ کروں جس پر اللہ کے رسول نے لعنت کی ہے اور بات کتاب میں موجود ہے۔ یحییٰ، عبد الرزاق، معمر، حمام، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نظر لگ جانا حق ہے اور گودھنے سے منع فرمایا۔ ابن بشار، ابن مہدی، سفیان بیان کرتے ہیں کہ میں نے عبد الرحمن بن عابس سے منصور کی حدیث ابراہیم القماح عبداللہ کے واسطہ سے بیان کی تو انہوں نے کہا کہ میں نے ام یعقوب سے عبداللہ کی حدیث کی طرح سنی ہے۔ سلیمان بن حرب، شعبہ، عون بن ابی جحیفہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد کو بیان کرتے ہوئے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خون کی قیمت اور کتے کی قیمت اور سود کھانے اور کھلانے اور جسم کو گودھنے اور گدوانے سے منع فرمایا۔ زہیر بن حرب، جریر، عمارہ، ابو زرعہ، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ گودھنے والی ایک عورت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، حضرت عمر کھڑے ہوئے اور فرمایا کہ میں تم سے اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ کس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گودھنے کے متعلق سنا ہے۔ ابو ہریرہ کا بیان ہے کہ میں کھڑا ہوا اور کہا اے امیر المومنین، میں نے سنا ہے۔ انہوں نے پوچھا تم نے کیا سنا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ کوئی عورت نہ تو جسم گودے اور نہ گدوائے۔ مسدد، یحییٰ بن سعید، عبید اللہ، نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بال میں پیوند لگانے والی اور پیوند لگوانے اور گودنے والی اور گدوانے والی پر لعنت کی ہے۔ محمد بن مسنہ، عبد الرحمن، سفیان، منصور، ابراہیم، القماح، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ گودنے والی اور گدوانے والی اور چہرے کے بال صاف کرنے والی اور حسن کے لیے دانتوں کو کشادہ کرنے والی جو اللہ کی بنائی ہوئی صورت کو بدل ڈالتی ہیں، ان پر اللہ کے رسول نے لعنت کی ہے اور یہ بات کتاب اللہ میں بھی موجود ہے۔ آدم ابن ابی زعب، زہری، عبید اللہ بن عبد اللہ بن عتبہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ابو طلحہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس میں کتے ہوں اور نہ اس گھر میں جس میں تصویریں ہوں۔ اور لیث نے بیان کیا کہ مجھ سے یونس نے، انہوں نے ابن شہاب سے بواسطہ عبید اللہ ابن عباس ابو طلحہ بیان کیا ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا۔ حمیدی، سفیان، اعمش، مسلم کہتے ہیں کہ ہم مسروق کے ساتھ یسار بن نمیر کے گھر میں تھے تو مسروق نے ان کے گھر میں مجسمے دیکھے تو انہوں نے کہا
کہ میں نے عبداللہ کو بیان کرتے ہوئے سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ قیامت کے دن اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ عذاب تصویریں بنانے والوں کو ہوگا۔ ابراہیم بن منذر، انس بن عیاض، عبید اللہ، نافع، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ یہ تصویریں بناتے ہیں قیامت کے دن عذاب میں مبتلا کیے جائیں گے، اور ان سے کہا جائے گا کہ جو تم نے پیدا کیا ہے اس میں جان ڈالو۔ معاذ بن فضالہ، ہشام، یحییٰ، عمران بن حطان، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں کوئی ایسی چیز نہیں چھوڑتے تھے جس میں تصویریں ہوتی تھیں، بلکہ ایسی چیزوں کو چکنا چور کر دیتے تھے۔ موسیٰ، عبد الواحد، عمارہ، ابو زرعہ کہتے ہیں کہ میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ مدینہ کے ایک مکان میں داخل ہوا تو دیکھا کہ اس کے اوپر ایک مصور تصویریں بنا رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جو میرے پیدا کرنے کی طرح پیدا کرنے کی کوشش کرے، اگر ایسا ہے تو ایک دانہ پیدا کر کے دکھائے اور ایک ذرہ پیدا کر کے دکھائے۔ پھر پانی کا برتن منگوایا اور دونوں ہاتھ بغل تک پہنچا کر دھوئے۔ میں نے پوچھا، اے ابو ہریرہ، تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ اس کے متعلق سنا ہے؟ کہا کہ زیور کے پہننے کی انتہائی جگہ تک دھوئے جہاں تک زیور پہنے جاتے ہیں۔ علی بن عبداللہ، سفیان بیان کرتے ہیں کہ میں نے عبد الرحمن بن قاسم سے سنا، آج مدینہ میں ان سے بڑھ کر کوئی آدمی نہیں۔ انہوں نے بیان کیا کہ میں نے اپنے والد سے سنا، انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بیان کرتے ہوئے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر سے واپس تشریف لائے، میں نے صحن میں ایک پردہ لٹکایا ہوا تھا جس پر تصویریں تھیں، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دیکھا تو پھاڑ ڈالا اور فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ عذاب ان کو ہوگا جو اللہ کی پیدا کی ہوئی چیزوں کی نقل اتارتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیان ہے کہ میں نے اس کے ایک یا دو تکیے بنا لیے۔ مسدد، عبداللہ بن داوود، ہشام اپنے والد سے، وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر سے واپس تشریف لائے اور میں نے ایک پردہ لٹکا دیا جس میں تصویریں تھیں، مجھ کو اس کے اتارنے کا حکم دیا تو میں نے اس کو اتار دیا، اور میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی برتن سے غسل کرتے تھے۔ حجاج بن منہال، جویریہ، نافع، قاسم، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ نے ایک گدا خریدا جس میں تصویریں تھیں، یہ دیکھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم دروازے پر کھڑے ہو گئے اور اندر تشریف نہ لائے۔ میں نے عرض کیا
کہ اللہ کی درگاہ میں اپنے قصور سے توبہ کرتی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ گدا کیسا ہے؟ میں نے عرض کیا کہ آپ کے بیٹھنے اور تکیہ لگانے کے لیے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان مورتیوں کے بنانے والے قیامت میں عذاب دیے جائیں گے، اور فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس میں تصویریں ہوں۔ قتیبہ، لیث، بکیر، بسر بن سعید، زید بن خالد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ابو طلحہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس میں تصویریں ہوں۔ بسر کا بیان ہے کہ زید بیمار ہوئے تو ہم ان کی عیادت کو گئے، ان کے دروازے پر ایک پردہ لٹکا ہوا دیکھا جس میں تصویریں تھیں۔ میں نے عبید اللہ سے، جو میمونہ زوجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پروردہ تھے، کہا کہ کیا زید نے پہلے دن تصویروں کے متعلق ہمیں خبر نہیں دی تھی؟ عبید اللہ نے کہا کہ کیا تم نے ان کو کپڑوں کے نقش و نگار کو مستثنی کرتے ہوئے نہیں دیکھا؟ اور ابن وہب نے بیان کیا کہ ہم سے عمرو بن حارث نے بواسطہ بکیر، بسر، زید بیان کیا کہ ان سے ابو طلحہ نے، اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا۔ عمران بن میسرہ، عبد الوارث، عبد العزیز بن صہیب، انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر کے ایک طرف پردہ تھا جو انہوں نے لٹکا دیا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ اس کو مجھ سے دور کر دو، اس لیے کہ یہ تصویریں میری نماز میں میرے سامنے ہوتی ہیں۔ یحییٰ بن سلیمان، ابن وہب، عمر بن محمد، سالم اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ جبرائیل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن انہوں نے آنے میں دیر کی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیف ہوئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے اور جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ ہم اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس میں تصویر ہو، اور نہ ہی اس گھر میں جس میں کتے ہوں۔ عبداللہ بن مسلمہ، مالک، نافع، قاسم بن محمد، عائشہ زوجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ ایک گدا خریدا جس میں تصویریں تھیں، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دیکھا تو دروازے پر کھڑے ہو گئے اور اندر تشریف نہیں لائے۔ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے ناگواری کے آثار معلوم ہوئے۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں اللہ اور رسول کی بارگاہ میں توبہ کرتی ہوں، مجھ سے کیا خطا سرزد ہو گئی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ گدا کیسا ہے؟ میں نے کہا کہ میں نے آپ کے بیٹھنے اور تکیہ لگانے کے لیے اس کو خریدا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان تصویروں کے بنانے والے قیامت کے دن عذاب میں مبتلا کیے جائیں گے، اور ان سے کہا جائے گا کہ جو تم نے پیدا کیا ہے اس کو زندہ کرو، اور فرمایا
کہ جس گھر میں تصویریں ہوتی ہیں اس میں فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ محمد بن مسنہ، غندر، شعبہ، عون بن ابی جحیفہ، ابو جحیفہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک غلام انہوں نے سینگی کھینچنے والا خریدا تو انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خون کی قیمت، کتے کی قیمت، زانیہ کی کمائی سے منع فرمایا، اور سود کھانے والے اور سود کھلانے والے اور گودنے والی اور گدوانے والی اور بالوں کو جوڑنے والی اور جڑوانے والی پر اور تصویریں بنانے والے پر لعنت کی۔ عیاش بن ولید، عبدالاعلیٰ، سعید بن انس بن مالک، قطادہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے پاس تھا، اس وقت لوگ ان سے سوال کر رہے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نہیں کر رہے تھے، یہاں تک کہ جب ان سے سوال کیا گیا تو کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جس نے دنیا میں کسی چیز کی تصویر بنائی تو اس کو قیامت کے دن تکلیف دی جائے گی کہ اس میں روح پھونکے اور وہ نہیں پھونک سکے گا۔ قتیبہ، ابو صفوان، یونس بن یزید، ابن شہاب، عروہ، حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک گدھے پر سوار ہوئے اور اس پر فدق کی بنی ہوئی چادر تھی اور اپنے پیچھے اسامہ کو بٹھایا تھا۔ مسدد، یزید بن زریع، خالد، اکرمہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تشریف لائے تو بنی عبد المطلب کے 9 عمر لڑکے آپ کے استقبال کو نکلے تو ایک کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آگے اور دوسرے کو اپنے پیچھے بٹھا لیا۔ محمد بن بشار، عبد الوہاب، ایوب کہتے ہیں کہ اکرمہ کے پاس کسی نے کہا کہ 3 آدمیوں کا سواری پر بیٹھنا بدترین بات ہے تو ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آگے قسم کو اور فضل کو اپنے پیچھے، یا قسم کو اپنے پیچھے اور فضل کو اپنے آگے سوار کر لیا تھا تو ان میں سے کون اچھا ہے اور کون برا ہے؟ حدبہ بن خالد، حمام، قتادہ، انس بن مالک، معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سوار تھا، میرے اور آپ کے درمیان پالان کے ڈنڈے کے سوا کوئی چیز حائل نہ تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ، میں نے عرض کیا، لبیک رسول اللہ و سعدیک، پھر تھوڑی دیر چلے اور فرمایا، اے معاذ، میں نے کہا، لبیک رسول اللہ و سعدیک، پھر تھوڑی دیر چلے اور فرمایا، اے معاذ، میں نے کہا، لبیک رسول اللہ و سعدیک۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جانتے ہو کہ اللہ کا اپنے بندے پر کیا حق ہے؟ میں نے کہا، اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
کہ اللہ کا حق بندے پر یہ ہے کہ اس کی عبادت کرے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے۔ پھر تھوڑی دیر چلے اور فرمایا، اے معاذ بن جبل، میں نے عرض کیا لبیک رسول اللہ وسعدیک۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جانتے ہو کہ بندے کا حق اللہ پر کیا ہے، جب وہ یہ کام کریں۔ میں نے کہا، اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندے کا حق اللہ پر یہ ہے کہ وہ ان کو عذاب نہ دے۔ حسن بن محمد بن سباح، یحییٰ بن عباد، شعبہ، یحییٰ بن ابی اسحاق، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خیبر سے واپس ہو رہے تھے اور میں ابو طلحہ کے پیچھے بیٹھا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیوی آپ کے پیچھے بیٹھی ہوئی تھی۔ اچانک اونٹنی پھسل گئی اور میں نے کہا، عورت عورت، اور سواری سے اتر پڑا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تمہاری ماں ہے۔ پھر میں نے سواری کو اٹھایا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سوار ہوئے۔ جب آپ مدینہ کے قریب پہنچے، یا یہ بیان کیا کہ جب مدینہ شریف کو دیکھا تو فرمایا، آئیبونا تائبونا عابدونا لربنا حامدونا، لوٹنے والے ہیں، توبہ کرنے والے ہیں، عبادت کرنے والے ہیں، اپنے رب کی حمد کرنے والے ہیں۔ احمد بن یونس، ابراہیم بن سعد، ابن شہاب، عباد بن تمیم اپنے چچا سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد میں لیٹے ہوئے دیکھا۔ اس حال میں آپ اپنے ایک پاؤں کو دوسرے پاؤں پر رکھے ہوئے تھے۔